بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. گرامی قدر، علماء کرام، معزز حاضرین اور پیاری بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ بڑا دور ہیں، تھوڑا سا قریب آ جائیں، قریب آ جائیں، قریب آ جائیں، تاکہ میں دیکھوں کون ادھر. اس کو بس چھوڑ دیں گے، بس اس کو، یہ جو ٹیپ جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے اس میں آپ لوگ نہ آئیں بس، جی ہاں، تاکہ یہ سمجھ میں آئے کہ کون میری بات سن رہا ہے اور کون سوچ رہا ہے، کون موبائل سے کھیل رہا ہے. جی ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. عزیز ساتھیوں، اصلاح معاشرہ سے متعلق بھی بات ہو رہی تھی. اصلاح معاشرہ کے لیے ضروری ہے کہ اس میں چند باتیں پائی جائیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ایک امانت کو اٹھائے ہوئے ہے، وہ امانت ادا کی جائے. اگر کوئی شخص امانت ادا نہیں کرتا تو وہ معاشرے کا کوئی مصلح فرد نہیں بن سکتا، ایک چیز. دوسری چیز، ہمارا جو معاشرہ ہے وہ عدل کے اوپر مبنی ہے. وہ عدل نہیں جس کا ذکر ابھی شیخ صاحب معتزلہ کے متعلق کر رہے تھے، نہیں، وہ عدل جس کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے کہ ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلیہ وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. تیسری چیز جو ہمارے معاشرہ کے اصلاح کے لیے ضروری ہے، وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے. جب تک یہ فریضہ جو دین کا، اسلام کا چھٹا رکن مانا گیا ہے، جب تک یہ فریضہ ادا نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک معاشرے کی اصلاح نہیں ہوگی. اور پانچویں چیز صدق اور سچائی ہے، یعنی آدمی اپنے قول اور عمل میں سچا ہو، اپنے قول اور عمل میں سچا ہو. اگر اس کا قول اس کے عمل کے خلاف ہے تو وہ کبھی بھی اپنے معاشرے کی اصلاح نہیں کر سکتا، یا جس معاشرے میں لوگوں کے قول ان کے عمل سے ٹکراتے ہوں وہ معاشرہ کبھی بھی صالح معاشرہ نہیں بن سکتا. اور یہی وہ چیز ہے جس کی طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں اشارہ فرمایا ہے. وہ حدیث مسند احمد وغیرہ میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اربع اذا كن فيك فما عليك ما فاتك من الدنيا. چار چیزیں اگر تیرے اندر پائی جائیں، چار چیزیں اگر تیرے اندر پائی جائیں، چار خسرتوں کو تم اپنا لو، تو تمہیں اس کی کوئی فکر نہیں رہنا چاہیے کہ دنیا سے تمہیں کیا ملا کیا نہیں ملا، گویا کہ تمہیں سب کچھ مل گیا ہے. اور وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ حفظ امانت، وصدق حدیث، وحسن خلیقت، وعفت فی طعمت.
یہ چار چیزیں ہیں. حفظ امانت و صدق حدیث و حسن خلیقت و عفت فی طعمت، یعنی امانت کی حفاظت، بات میں سچائی، اپنے اخلاق کو انسان بہتر بنائے، اور چوتھی چیز کیا ہے؟ عفت فی طعمت، اس کا کھانا جو ہو وہ حلال اور پاک ہو. اور حلال پاک کھانا کب ہوگا؟ جب حلال کمائے گا. تو حلال کھانا کب ہوگا؟ جب اس کو حلال طریقے سے استعمال کرے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے معاشرے کی اصلاح کے لیے یہ چار چیزیں ضروری ہیں. اگر ان پر گفتگو کی جائے ساتھیوں تو یہ موضوع بڑا لمبا ہے، لیکن ہم نے جو سوچا ہے اصلاح معاشرہ کے صرف ایک پہلو سے متعلق آج گفتگو میں کرتا ہوں، اور جان بوجھ کر کے اس لیے کہ یہ چیز آج ہمارے اندر بہت بڑی برائی اور خرابی کے طور پر یہ چیز پائی جا رہی ہے. اور اس سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ لوگوں کو احساس بھی نہیں ہے کہ ہم کوئی غلطی کر رہے ہیں، اور یہ سب سے بڑی خرابی ہوتی ہے. وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا، یعنی پورا قافلہ تو لٹ گیا ہے لیکن قافلے والوں کو احساس نہیں ہے کہ میرا کوئی نقصان ہوا ہے. ایک شخص ہے وہ بے دین ہو گیا لیکن اسے احساس نہیں اس کا کوئی نقصان ہوا ہے. ایک شخص ہے اس کی 50 سالہ عبادت ضائع ہو گئی لیکن اسے احساس نہیں کہ ہمارا کوئی نقصان ہوا ہے. ایک شخص اپنے دکان سے 10,000 20,000 25,000 50,000 روپے اگر لٹ جائے تو اپنا نقصان سمجھتا ہے، لیکن اگر وہ اپنے کسی بھائی کو دھوکے سے کوئی سامان بیچ دیتا ہے تو اسے اپنا نقصان نہیں سمجھتا. ایک شخص اگر اسے کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے اور گاڑی میں صرف خراش آ جائے، ٹوٹے پھوٹے نہیں، وہ اسے اپنا نقصان تو سمجھتا ہو، سامنے والے سے لڑنے کے لیے تیار ہو جائے گا، خاص طور پر اگر اس کی گاڑی نئی ہو تو. لیکن اگر وہ کسی مسلمان کو گالی دے دیتا ہے تو اس کو اپنا نقصان نہیں سمجھتا. یہ بہت بڑی خرابی ہے جو ہمارے اندر پائی جا رہی ہے، اور ہمارا معاشرہ اس میں ڈوبا ہوا ہے. اور میں اسی سے متعلق آپ کے سامنے کچھ بات رکھنا چاہتا ہوں. پہلے تو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالی نے ایک مسلمان کا مقام بڑا اونچا رکھا ہے. اللہ تعالی نے ایک مسلمان کا مقام کس قدر اونچا رکھا ہے اس کو صرف ایک حدیث سے آپ لوگ سمجھیے. جو حدیث سنن ترمذی میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے، غور کریں گے، حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا من آمن بلسانہ، یا معشر من آمن بلسانہ ولم يدخل الایمان فی قلبی، اے وہ شخص جو اپنی زبان سے ایمان لانے اور مسلمان ہونے کا دعویٰ تو کرتا ہے لیکن ابھی اس کے دل میں اسلام داخل، ایمان داخل نہیں ہوا ہے، یہ کون شخص ہے؟ کون شخص ہے؟ یہ بے نمازی ہے، وہ ہو سکتا ہے لیکن اس کا ذکر یہاں پر نہیں ہے. یہ کون شخص ہے جو شرک کرتا ہے؟ وہ ہے لیکن اس میں ابھی اس میں مراد نہیں ہے. یہ کون شخص ہے؟ کہیں ہم، آپ، فلاں فلاں تو اس میں داخل نہیں ہے. محاسبہ کیجئے، معاشرے کی اصلاح کیسے ہوگی جب خود انسان کو خود اپنی غلطی کا احساس نہ ہو؟ کیسے ہوگی اس کی اصلاح؟ حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا من، یا معاشر من آمن بلسانہ ولم يدخل الایمان فی قلبی، ابھی تک ایمان اس کے دل میں داخل نہیں ہوا ہے،
مسلمانوں کی غیبت نہ کرو اور ان کے عیوب کے پیچھے نہ پڑو، ان کی غلطیاں نہ تلاش کرو، ان کی جاسوسی نہ کرو، ان کے بارے میں چیمیگوئیاں نہ کرو، اس لیے کہ جو شخص کسی مسلمان کے عیوب کے پیچھے پڑے گا اسے لوگوں کے سامنے رسوا کرنا چاہے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے عیوب کے پیچھے پڑ جائے گا۔ ایک مسلمان کے مقام کو پہچانیے آپ، یہ معمولی چیز ہے کہ اللہ کسی کے عیوب کے پیچھے پڑ جائے؟ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اللہ تبارک و تعالی جس کے عیوب کے پیچھے پڑ جائے گا اس کو رسوا کر کے رہے گا، خواہ اپنے گھر کی چار دیواری کے اندر گرا ہوا انسان کیوں نہ ہو، اسے وہاں بھی رسوا کر دے گا، وہ دیوار گواہی دے دے گی کہ ہاں انہیں سخت برا ہے اور بدفعلی کر رہا ہے۔ اور صرف اسی پر بس نہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب یہ حدیث بیان کر رہے تھے تو مسجد حرام میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ، اپنے شاگردوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے نظر اٹھائی اور ایسے خانے کعبہ کی طرف دیکھا اور کہا، معاذمک وعاذم شانک، اے اللہ کے گھر تو کتنا عظیم ہے اور اللہ تعالی نے تیری شان کو کتنا بلند کیا ہے کہ کسی کا بھی ایمان اس وقت، اسلام اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا اگر وہ اس گھر تک پہنچنے کی قدرت رکھتا ہے، اگر یہاں پر نہ آئے اس کا ایمان مکمل نہیں ہوگا۔ گھر کی عظمت ہے کہ عظمت نہیں ہے؟ یا من کہا ما اعظمک واعظم شانک، تو کتنا عظیم ہے اور تیری شان اللہ کے نزدیک کتنی عظیم ہے، لیکن یاد رکھ ایک مسلمان کی عزت تیری عزت سے ہی بڑھ کر کے اللہ تعالی کے نزدیک، ایک مسلمان کی عزت تیری عزت سے، یعنی تیرا ڈھہ جانا، تیرا ویران کر دیا جانا، یہ تو اللہ تبارک و تعالی کو گوارا ہو سکتا ہے، لیکن ایک مسلمان کو گالی دینا، اسے بے عزت کرنا، یہ اللہ کو گوارا نہیں۔ کعبہ اگرچہ ڈھایا تو کیا جائے غم ہے شیخ، کچھ قصر دل نہیں جو بنایا نہ جائے گا۔ تو ساتھیو آج کی مجلس میں میں اختصار کے ساتھ، اس لیے کہ جانتے ہیں مغرب اور عشاء کا وقت مختصر ہوا کرتا ہے، میں چند وہ باتیں رکھتا ہوں جو ایک مسلمان کے احترام کے خلاف ہے، اور آج ہمارے معاشرے میں یہ برائی بکثرت پائی جا رہی ہے۔ سب سے پہلی چیز اور سب سے عظیم چیز ایک مسلمان کا قتل کر دینا ہے، یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے شرک کے بعد اتنی زیادہ دھمکی کسی اور گناہ پہ نہیں دی۔ اسی لیے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وغیرہ کا قول ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مسلمان کو قتل کرتا ہے تو اس کی معافی نہیں۔ یہ الگ مسئلہ ہے، فقہی اس طرف نہیں جاتا میں، اس لیے کہ توبہ سے سارے گناہ، جب شرک معاف ہو سکتا ہے تو ایک مسلمان کا قتل کیوں نہیں معاف ہو سکتا؟ اور جو اللہ تبارک و تعالی 99 آدمیوں کے قاتل کو، 100 آدمی کے قاتل کو معاف کر سکتا ہے، تو ایک آدمی کے قاتل کو کیوں نہیں معاف کر سکتا؟ لیکن ہے یہ بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، شمار کرتے جائیں گے اور یاد رکھیں، وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ یہ چار چیزیں ذرا دیکھیں گے، یہ پانچ چیزیں ہیں۔ یہ اتنی بڑی دھمکی اللہ تعالیٰ نے کسی اور گناہ پر، کسی اور جرم پر نہیں دی، شرک کے علاوہ۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، ومن قتل مؤمنا متعمدا، جو شخص کسی مومن کو ناحق جان بوجھ کر قتل کرتا ہے، پہلا گناہ کیا ہے؟ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، جہنم کی آگ ہی اس کو پاک کر سکتی ہے، اس جرم کو دھو سکتی ہے، کوئی اور چیز اس کو نہیں دھو سکتا۔
اور یہی جب یہی نہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خالدن فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، یہ نہیں کہ ایک دن دو دن رہ کر کے نکل آیا، نہیں، ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. اور صرف اسی پر بس نہیں ہے، اس شخص پر اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے، اللہ اس سے بہت ناراض ہوتا ہے. اسی پر بس نہیں ہے، اس ناراض ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو ملعون قرار دیتا ہے. اور جسے اللہ تعالیٰ ملعون قرار دے یعنی اپنی رحمت سے دور کر دے، دنیا میں کون سی جگہ ہے جہاں سے اس کو رحمت ملنے والی ہے؟ کوئی اور جگہ نہیں ہے. اسی لیے ایک مومن کے اوپر لعنت بھیجنا، ایک مومن پر لعنت بھیجنا کسی شخص کے لیے جائز نہیں ہے، بلکہ لعنت بھیجنا ایک غیر مسلم پر بھی جس کے بارے میں ہمیں یقینی طور پر قرآن اور حدیث سے معلوم نہ ہو جائے کہ یہ کافر ہو کر کے مرا ہے، ایک جس کے بارے میں شبہ ہو اس پر بھی لعنت نہیں کی جا سکتی. امام ابن کثیر رحمہ اللہ تفسیر ابن کثیر میں نقل کرتے ہیں ایک نصرانی شاعر کے بارے میں کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیا کرتا تھا. یہ معمولی جرم نہیں ہے، آپ کی آواز پر آواز بلند کرنے سے انسان کے سارے اعمال رائگاں ہو جاتے ہیں، کہ جائے کہ آپ کو کوئی گالی دے، کتنا بڑا جرم ہے. تو اس کے ذکر میں فرماتے ہیں کہ اس سال اس کا انتقال ہوا، علیہ لعنت اللہ ان مات کافرا، یہ نہیں کہا اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہو، کیا کہا؟ علیہ لعنت اللہ ان مات کافرا، اگر اس کا انتقال حالت کفر میں ہوا ہے تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو. تو اتنا بڑا جرم ہے. سنن ابن ماجہ کی اس روایت کو آپ یاد رکھیے کہ لزوال الدنیا اهون علی اللہ، پوری دنیا کا تباہ اور برباد ہو جانا یہ تو اللہ تعالیٰ کو گوارا ہے، لیکن ایک مومن کا قتل ہو جانا یہ اللہ کو گوارا نہیں. آج امت مسلمہ کے کتنے افراد اس میں مبتلا ہیں، اور اس قتل کی ایک صورت یہ ہے جسے آج کے ماحول میں فیشن سمجھا جاتا ہے، جسے اپنے بچوں کی تربیت کا نام دیا جاتا ہے، وہ کون سا قتل ہے؟ ماں کے پیٹ میں چار مہینے کے ہو جانے کے بعد جب روح پھونک دی جاتی ہے تو ڈاکٹروں، مجرم ڈاکٹروں کے ذریعے سے اس بچے کو مار دینا ہے، یہ بھی قتل کے قتل مومن میں داخل ہے، یہ بھی اسی میں داخل ہے. لیکن کتنے لوگ اس کا ارتکاب کر رہے ہیں ذرا سوچیں، مسلمان کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ اب تک آپ سوچ رہے ہوں گے تو قتل مومن بہت بری چیز ہے، لیکن ہم تو اس میں مبتلا نہیں ہیں، ہمارے یہاں کے لوگ مبتلا نہیں ہیں، لیکن یہ صورت ہے، پائی جاتی نہیں پائی جا رہی، اس کے لیے پچاسوں بہانے نکال لیے جاتے ہیں. تو علی کل حال میں اگر اس پر تفصیلی گفتگو کروں تو بہت دور کی بات ہے. اس کے بعد ساتھیوں، مسلمان کا قتل تو بڑا عظیم اور بہت دور کی بات ہے، اللہ تعالی نے کسی شخص کے لیے یہ بھی جائز نہیں قرار دیا ہے کہ وہ کسی مسلمان کو گالی دے اور کسی مسلمان کے اوپر لعنت بھیجے. قتل تو بہت دور کی بات ہے، تھپڑ مار دینا بہت دور کی بات ہے، اس پر ڈھیلا پھینک دینا تو بہت دور کی بات ہے، اس کو بھی حرام اور گناہ کبیرہ قرار دیا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ کسی مسلمان کو کوئی گالی دے دے. میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتا، صحیح بخاری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر، مسلمان کو گالی دینا یہ فسق ہے، گناہ کبیرہ ہے، اور یہ اتنا بڑا گناہ ہے ہم تصور نہیں کرتے. یہی توجہ دلانا چاہتا ہوں میں آپ لوگوں کی، یہ معمولی جرم نہیں ہے، اتنا بڑا جرم ہے کہ ایسا شخص صدیقیت کے مقام کو نہیں پہنچ سکتا، اور صدیقیت کا مقام تو بہت دور کی بات ہے، ایسا شخص اس لائق بھی نہیں ہے، اس لائق بھی نہیں ہے کہ چاند دیکھنے پر اس کی گواہی قبول کی جائے، اتنا بڑا مجرم ہے وہ شخص. ذرا سوچیں،
میں اپنی طرف سے نہیں کہتا. صحیح مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا یکون اللعانون یوم القیامتی, قیامت کے دن جو لوگ لعنت کرتے ہیں, لعنت کرنے والے نہ ہی کسی کی سفارش کا حق رکھیں گے قیامت کے دن, اور نہ ہی شہادت اور گواہی کا حق رکھیں گے قیامت کے دن. گواہی کا حق, شہادت کا معنی علماء نے تین بیان کیا ہے. ایک معنی تو یہ ہے کہ اگر وہ کسی کی گواہی مسلمانوں کے بارے میں دینا چاہیں گے تو ان کی گواہی قبول. اسی لیے جو انسان گالی دیتا ہے اگر وہ یہ کہتا ہے کہ ہم نے چاند دیکھا ہے, رمضان کا چاند یا عید کا چاند دیکھا ہے, اگر وہ گواہی دیتا ہے تو اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی. اتنا بڑا مجرم ہے وہ. اور ہمارے یہاں گالی دینا عام ہے. ابے گدھے ہے کہ نہیں, ارے کتے ہے, بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ یہ کہنا معمولی چیز ہے, گدھا اور کتا کہہ دینا کسی کو, ہم پرہیز کرتے ہیں اس سے. گالی دینا صرف ماں باپ کی گالی نہیں ہے, وہ تو شتیمہ ہے, لیکن سب یہ عیب بیان کرنا, اس کے عیب کو ظاہر کرنا, یہ ہے سب گالی دینا. ارے الو کے پٹھے, ارے بے وقوف, ارے نالائق, یہ سب چیزیں کیا گالی میں داخل ہے. ابن حناد, امام ابن حناد نے اپنی کتاب الزہد میں مشہور تابعی ابراہیم نخعی کے بارے میں نقل کیا ہے کہ ایک بار انہوں نے اپنے, ابراہیم نخعی کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان یعنی صحابہ اکرام کے درمیان یہ بات مشہور تھی کہ اگر کوئی شخص کسی کو اس دنیا میں اے گدھا کہتا ہے, اے کتا کہتا ہے, تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ دونوں کو حاضر کرے گا اور کہے گا اسے ہم نے گدھا پیدا کیا, تو دیکھ رہا ہے کہ گدھا ہے, تو دیکھ رہا ہے کہ یہ کتا ہے, تو نے کتا کیوں کہا تھا اس کو؟ تو اللہ کے رسول کیا ارشاد فرمایا, لا یکون اللعانون, جو لعنت کرنے والے لوگ ہیں قیامت کے دن نہ انہیں شفاعت کا حق حاصل ہوگا اور نہ ہی گواہی شہادت کا حق حاصل ہوگا, نہ ہی دوسری قوموں کے اوپر وہ لوگ. اسی لیے حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں, امام بخاری رحمہ اللہ اپنی کتاب الادب المفرد میں نقل کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار اپنے ایک غلام کو برا بھلا کہہ رہے تھے, اسے لعنت بھیج رہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے پاس سے گزر ہوا اور آپ نے قریب جا کر کے کہا, صدیق ولعان, صدیق اور لعنت کرے, اللہ کی قسم یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتی. اور ساتھیو گالی دینا تو بہت بدور کی بات ہے. ایک مسلمان کے بارے میں کسی کو یہ حق بھی نہیں پہنچتا ہے کہ اسے خوف زدہ کرے, وہ اسے خوف زدہ کرے یعنی اسے ڈرائے. کچھ لوگ جاتے رہتے ہیں, ایک شخص جا رہا ہے پیچھے سے زور سے آواز نکالیں گے تاکہ وہ ڈر جائے, ہوتا ہی نہیں ہوتا. آپ جا رہے ہیں اپنے ہاتھ میں موبائل لیے ہوئے ہیں, مذاق میں ایک شخص آتا ہے اور آپ کے ہاتھ سے موبائل, اور آپ گھبرا جاتے ہیں کہ میرا موبائل کوئی چور لے جا رہا ہے. چھوٹے بچے کھیلتے رہتے ہیں, ایک صاحب مذاق مذاق میں غصے میں آ کر کے بچوں کو ڈرنا چاہتے ہیں. یہ ایسی چیزیں ہیں جو ایک مسلم معاشرے کو بگاڑتی ہیں, جو جائز نہیں ہے. میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتا, کوئی بات ایسی ہمیں اپنی طرف سے نہیں کہتا. حضرت عبد الرحمن ابن ابی لیلہ, سنن ابو داؤد کے اندر یہ روایت ہے, عبد الرحمن ابن ابی لیلہ رحمہ اللہ بڑے مشہور تابعی ہیں, کبار تابعین میں ہیں. وہ بیان کرتے ہیں کہ مجھ سے صحابہ کرام نے یہ بیان کیا, مجھ سے ایک صحابی نے نہیں, صحابہ کرام نے مجھ سے یہ بیان کیا کہ ہم لوگ کسی سفر میں تھے, ہم لوگ کسی سفر میں جا رہے تھے کہ ہمارے ایک ساتھ, ہم نے ایک جگہ قیام کیا تو ہم میں سے ایک ساتھی لیٹ گئے اور آرام کرنے لگے, لیٹے اور آرام کرنے لگے, اسی درمیان ان کو نیند آ گئی. جیسا ہوتا ہے انسان سفر میں جاتا رہے, جب تھک جاتا ہے تو اس کو نیند آ جایا کرتی ہے, تو وہ ڈر گئے. تو ایک ہمارے کچھ ساتھیوں کو مذاق سوجھا, ان کی تلوار جو ہتھیار لیے ہوئے تھے نا اس کو پیچھے سے کھینچ لینا چاہا ہے. جب اس کھینچنا چاہے
تو وہ گھبرا کر کے اٹھے اور ڈر گئے کہ کہیں دشمن تو نہیں آ گیا میری تلوار لے رہا ہے. اور سارے مسلمان یہ دیکھ کر کے سارے صحابہ ہنسنا شروع کر دیے. آپ نے کہا تم لوگ کس بات پر ہنس رہے ہو, تمہیں ہنسی کس بات پر آ رہی ہے؟ تو لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ صحابی یہ فلاں صاحب سو رہے تھے تو ان کے ہتھیار کو ہم نے ایسا کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا, لا یحل لمسلم ان یروع مسلما, کسی مسلمان کے لیے یہ حلال اور جائز نہیں ہے کہ کسی مسلمان کو خوف زدہ کرے. میں کوئی ضعیف حدیث نہیں بیان کرتا, جو بھی حدیث بیان کرتا ہوں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح طور پر ثابت ہوتی ہے. تو ایک مسلمان کے مقام کو پہچانے کہ اللہ نے اس کا کتنا اونچا مقام رکھا ہے, بلکہ اسی بنیاد پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو ناجائز اور حرام قرار دیا ہے کہ کوئی کسی مسلمان کی طرف ہتھیار سے اشارہ کرے, لوہے والی چیز سے. اور یہ بڑی خطرناک چیز ہے ساتھیوں, بڑی خطرناک چیز ہے. ہمارے سامنے ایک دو نہیں کئی مشاہدے ہیں جس سے بڑا نقصان ہوا ہے. ہمارے بھائی قاری نعیم الحسن صاحب اپنے پڑھائی کے زمانے میں ایک بار جاتے ہیں شکار کرنے کے لیے, اور اس وقت چڑیوں کا شکار اور وہ چھرے والی جو بندوق ہوا کرتی تھی چھوٹے چھرے, وہ اس سے کوٹ کر کے بھرتے تھے اس میں. آج کل تو نیا طریقہ ہو گیا, کوٹ کر کے بھرتے تھے اور اس سے شکار کیا کرتے تھے. تو ایک جگہ بیٹھے تھوڑی دیر کے بعد کچھ چڑیا مل گئی پکار کھانے کے لیے. ان کے ایک ساتھی تھے حافظ حبیب الرحمن. حافظ حبیب الرحمن وہ ماشاء اللہ اچھے قد کے تھے, جسم کے تھے. ہمارے بھائی وہ بندوق اٹھائے وہ چھرے والی, کہا ہٹو نہیں ابھی مار دوں گا ابھی مار دوں گا ابھی مار دوں گا, اور ایسے ہاتھ لگا اور چھرے. تو اللہ کا کرنا یہ کہ وہ چھرے سے صرف ان کے پیٹ کو صرف کیا ہے زخم کرتے ہوئے آگے بڑھ گئے, ان کے پیٹ میں سینے میں جن نہیں لگی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مذاق ہتھیار سے ہو. خود ہمارے شہر کا ایک واقعہ ہے کہ اسکول کے لڑکے ایسے کھڑے ہوئے ہیں دیوار پر بیٹھے, جیسے کہ عام طور پر ہوتا ہے, ابھی اسکول کا دروازہ نہیں کھلا ہوتا تو بچے آ کے دیوار پر خاص طور پر سردی کا موسم اور دھوپ ہو دھوپ لینے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. ایک بچہ وہاں سے گاڑی لے کر کے آیا اور کہا ہٹو نہیں چڑھا دیتے, ہٹو نہیں چڑھا دیتے تمہارے اوپر, ہٹو نہیں چڑھا دیں گے تمہارے اوپر. اس کا پیر بریک پر سے پھسلا اور جا کر اس گاڑی نے اس بچے کو مارا, اس کے دونوں پیر یہاں سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی چیزوں سے مسلمانوں کو ڈرانا اور خوف زدہ کرنے کو ناجائز قرار دیا ہے, بلکہ صحیح مسلم کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اشار الی اخیہ بحدیدۃ تلعنہ الملائکہ, جو اپنے بھائی کی طرف کسی ہتھیار سے یا لوہے سے اشارہ کرتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کے فرشتے لعنت بھیجتے ہیں اگرچہ اس کا سگا بھائی ہی کیوں نہ ہو. یعنی سگا بھائی ہو جس کے بارے میں شمانے ہوتا ہے اس کے اوپر حملہ کرے گا اس پر بھی لعنت بھیجتے ہیں. اور یہیں تک بس نہیں ساتھیوں, یہ ڈرانا, یہ اسے گالی دینا, یہ اسے قتل کرنا, یہیں تک بس نہیں ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمان کے کی چغلی کرنے کو بھی ناجائز اور حرام قرار دیا ہے. چغلی کرنا کس کو کہتے ہیں جی؟ چغلی کرنا کسی کی بات کو کسی دوسرے تک اس لیے پہنچایا جائے تاکہ دونوں میں لڑائی ہو جائے, یہ ہے چغلی کرنا. اور یہ بات امانت کے خلاف ہے, امانت داری کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ المجالس بالامانہ, مجلسیں کیا ہیں؟ امانت ہیں. یعنی کسی مجلس میں کوئی گفتگو ہوتی ہے اگر کسی کے خلاف ہوتی ہے تو وہاں جو لوگ موجود ہیں ان کے لیے جائز نہیں کہ اس بات کو وہاں جا کر کے پہنچا دیں. اور یہی چیز کیا ہے؟ چغلی اور غیبت میں داخل ہے. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک بیان فرمایا لا يدخل الجنة قطات, چغلی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا. حالانکہ لوگ کہتے ہیں کوئی ہم نے غلط بات تھوڑی کہی ہے, میں تو لاؤ اس کے منہ پر کہہ دوں گا. یہ کہنے کی بات نہیں ہے, تم بزدل ہو,
اگر تمہیں کہنا ہوتا تو اس کے منہ پر اسی وقت ٹوک دیتے، تم غلط کر رہے ہو ہمارے بھائی کے بارے میں، تم جھوٹ بول رہے ہو، ہمارا بھائی ایسا نہیں ہے، یہ ہمارا بھائی یہاں موجود نہیں ہے، اس کے بارے میں گفتگو کرنا یہاں جائز نہیں ہے۔ تم تو اتنے بزدل کتنا نہیں ہو سکا تم، اور کہتے ہو ہم بزدل تھوڑی ہیں بہانہ بنانے کے لیے۔ تو کسی مسلمان کی اور حدیث کو یاد کریں جو صحیح بخاری میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار مدینہ منورہ کے بعد باغات سے گزر رہے تھے، آپ کا گزر دو ایسی قبروں پر سے ہوا جسے ابھی نیا نیا دفن کیا گیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گدھی وہاں سے بدی بد کی، آپ ذرا ٹھہرے اور آپ نے ان قبروں کی طرف دیکھا اور کہا کہ ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور کسی بڑے گناہ پر عذاب نہیں ہو رہا ہے، جی ہاں یہ گناہ تو بڑے ہیں لیکن ان سے بچنا کوئی مشکل بڑی چیز نہیں، یعنی ان سے آسانی سے بچا جا سکتا ہے۔ وہ دونوں کون تھے، کون تھے وہ دونوں؟ ذرا غور کیا کہ ہم بھی اس سے اپنے آپ کو بچائیں، کبھی سوچا؟ وہ آپ بھی ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے لکھوا لیا ہے کہ مجھے قبر میں عذاب نہیں ہوگا، ایگریمنٹ کرا لیا ہے آپ نے، ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے؟ تو اس سے بچنے کے لیے سوچئے کہ اس گندگی میں، اس برائی میں نہ پڑیں ہم۔ آپ نے فرمایا پہلا وہ شخص ہے یمشی بن نمیمہ، جو لوگ چغلیا کھایا کرتا تھا، اسے قبر میں عذاب ہو رہا ہے، حشر کے میدان میں اور جہنم میں جو عذاب ہوگا وہ تو دور کی بات ہے، لا يدخل الجنت قطا، جنت میں نہیں داخل ہوگا چغلی کرنے والا۔ جنت اور جہنم میں کا معاملہ آنے سے پہلے ہی قبر میں بھی اس کو عالم برزخ میں عذاب دیا جا رہا ہے۔ اور دوسرا کیا کرتا تھا؟ اپنے پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا۔ آج بہت سے لوگوں کو، چونکہ ہم سے سوالات ہوتے ہیں ہم جانتے ہیں، اس لیے ہم اپنے جوان خاتون اور بچوں کو، ان کو پیشاب کے بعد کچھ دیر تک قطرے آنے کی شکایت رہا کرتی ہے، دو منٹ، چار منٹ، بسا اوقات بعض لوگوں کو پانچ منٹ تک رہتی ہے، لیکن ظاہر بات وہاں پانچ منٹ تک بیٹھے رہنا لوگوں کے لیے کیا ہوتا ہے؟ بھاری ہوتا ہے، لہذا اٹھ جاتے ہیں اور پھر پیشاب کے قطرے ان کے کپڑوں پر، اور پھر اسی حالت میں انہیں نماز وغیرہ سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ جرم ہے، اس کی وجہ سے انہیں قبر میں عذاب ہو سکتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں چغلی کھانے والا نہیں داخل ہوگا، بلکہ ایک حدیث میں جسے امام ابن دنیا رحمہ اللہ اپنی کتاب الصمت میں نقل کرتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان احبکم الی احاسنکم اخلاقا، میرے نزدیک سب سے محبوب تم میں وہ شخص ہے جس کا اخلاق اچھا ہو، اچھے اخلاق کا مالک ہو۔ اچھا اخلاق کس کو کہتے ہیں ساتھیو؟ کس کو کہتے ہیں اچھا اخلاق؟ بولیے بھائی، جانتے کہ نہیں جانتے؟ اس لیے ہم نے کہا قریب آئیے۔ اچھا اخلاق کس کو کہتے ہیں جی؟ اچھے اخلاق نہیں جانتے آپ لوگ؟ بس اچھے اخلاق کے تین جز ہیں ساتھیو، اس چھوٹے مولوی سے بھی باتیں سن لیجئے، آپ کم یہ چیزیں بتائی جائیں گی آپ کو۔ اچھے اخلاق کے تین جز ہیں، کف الاذی وبذل الندی وطلاقۃ الوجه، یہ تین چیزیں آپ کے اندر پائی جائیں تو آپ اچھے اخلاق کے مالک ہیں، ورنہ نہیں۔ میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتا، قرآن حدیث کی بات ہوتی ہے ہمارے پاس، ہے نا؟ تین چیزیں آپ کے اندر پائی گئیں تو آپ اچھے اخلاق کے مالک ہیں، ورنہ نہیں۔ وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ پہلی چیز کیا ہے؟ کف الاذی، یعنی اپنی تکلیف کو لوگوں سے روکے۔ جی نوٹ کر لیجئے جی، اچھا چلیے ٹھیک ہے۔ اس لیے ہم نے کہا میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتا۔ کف الاذی یعنی آپ کی زبان سے، آپ کے پیر سے، آپ کے ہاتھ سے، آپ کی کسی حرکت سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ راستے میں جا رہے ہیں، بھوک لگی آپ کو، دکان سے ایک کیلا لیا، کیلے کا چھلکا نکالا، کیلا کھایا اور چھلکا روڈ پر پھینک دیا،
اس سے لوگوں کو تکلیف پہنچے گی نہیں تک پہنچے گی جی. آپ کو زکام ہوا ہے, بلغم آیا, زور سے آ کر کے راستے میں تھوک دیا, اس سے تکلیف ہوگی کہ نہیں تکلیف ہوگی, ہے کہ نہیں ہے. آپ اپنے موبائل پر کوئی خبر سن رہے ہیں, کوئی تقریر سن رہے ہیں, آپ کے بغل میں کوئی بیٹھا ہوا ہے, ہو سکتا ہے اس کو نیند آ رہی ہو, ہو سکتا ہے کسی فکر میں ہو, اس سے تکلیف ہوگی کہ تکلیف نہیں ہوگی جی. آپ اوپر کی چھت پر رہتے ہیں, آپ کے نیچے کچھ لوگ چھت پر رہتے ہیں اور آپ کے بچے اس پر دوڑنا شروع کریں تو نیچے والے تکلیف ہوگی نہیں تکلیف ہوگی, یہ اچھے اخلاق کے خلاف. پہلی چیز کیا ہے؟ کف الاذا. اور دوسری چیز بدل الندا, یعنی آپ کے پاس جو کچھ ہے اسے لوگوں پر خرچ کیا جائے, خاص طور پر آپ پاس زیادہ ہے. آپ ہیں دو آدمی ایک ساتھ جا رہے ہیں سفر پر, ایک ٹرین کی کرسی پر یہاں بیٹھے ہیں آپ, یہاں پر وہ بیٹھا ہے, اور آپ نکالیں اپنے جیب سے بسکٹ کھانا شروع کر دیں, اس سے نہ پوچھیں تو وہ کیا کہے گا؟ بدخلقی ایک اچھا خلق ہے جی. آپ کا پڑوسی ہے, آپ اپنے گھر والے اپنے بچوں کے لیے بازار سے مٹھائی اور تحفہ لے آئیں اور دیں, اور بغل میں اس کا بچہ دیکھ رہا ہے, تو اچھا اخلاق ہے کہ برا اخلاق ہے؟ جی برا اخلاق ہے. تو دو بات ہو گئی, تیسری بات کیا ہے؟ ہاں ہنس کھلے ہوئے چہرے سے کسی سے بات کرنا, جس سے ملاقات ہو ہنستے ہوئے اس سے بات کریں. ہمارے بعض بھائی ہوتے ہیں ان کے چہرے میں مسکراہٹ نہیں آتی, ایسا لگتا ہے کہ پیسہ چاہتے, جب پیسہ دیا ہے تو ہنسے ورنہ ہنسے کہ نہیں بولو, ہے کہ نہیں, ہوتا ہے نا فطری طور پر. نہیں, اللہ کے بندے سب سے آسان صدقہ اگر دنیا میں کوئی ہے تو یہ ہے, تبسم فی وجہ اخیک صدقہ, اپنے بھائی کی طرف دیکھ کر کے مسکرا دینا کیا ہے؟ صدقہ ہے. حضرت جریر ابن عبداللہ کہتے ہیں ما رأیت اکثر تبسم من نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مسکرانے والا ہم نے کسی کو نہیں دیکھا. اور ہمارا کوئی دوست ہوتا ہے تو ہم اس کے ساتھ سلام کریں گے مسکرائیں گے, اور جو دوست نہیں ہوتا, ہاں جی خیریت سے, ٹھیک ہے ٹھیک, چلیے. یہ اچھے اخلاق کے خلاف ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے نزدیک محبوب میرے نزدیک کون شخص ہے؟ جس کے اخلاق اچھے ہوں, اور جو اپنے بھائیوں کے لیے نرم ہو, اور جو لوگوں کو اپنے قریب کرتا ہے اور لوگ اس کے قریب ہوتے ہیں. وہ اور تم میں کا سب سے مبغوض برا انسان ہے, برا نہ آدمی ہمارے نزدیک وہ ہے, المشاؤون بالنمیمہ المفرقون للحبہ للحبہ, جو چغلی کھاتا ہے اور دوستوں کے درمیان اختلاف پیدا کرتا ہے. اور ساتھیوں اسی پر بس نہیں, ایک اور ایسی برائی جو ہمارے مجلس کا بہترین سا بڑا ہی لذت والا پھل ہے, جو ہماری کوئی بھی مجلس, علماء کی مجلس ہے تو, جوہلا کی ہے تو, حافظ قرآن کی ہے تو, مولویوں کی ہے تو, عورتوں کی ہے تو, مردوں کی ہے تو, اس پھل سے اور اس میٹھے پھل سے وہ مجلس خالی نہیں. وہ کون سا پھل ہے؟ نہیں تو ابھی آئے گا بعد میں جی, غیبت کرنا ہے. غیبت کرنے میں اللہ قسم بڑا مزہ آتا ہے, بڑا اچھا لگتا ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن اتنا ہی بڑا جرم ہے ساتھیو. ابھی جو حافظ صاحب نے جو آیات پڑھی ہیں اسے کتنا بڑا جرم کہا گیا ہے ساتھیو. آج اس کی کمی نہیں کہ ہمارے پاس علم نہیں ہے, آج اس کی کمی ہے کہ ہمارے پاس عمل نہیں ہے, یہ اصل کمی ہے. کون نہیں جانتا کہ گالی دینا بری چیز ہے, کون نہیں جانتا غیبت کرنا حرام ہے, لیکن کتنے لوگ رکتے ہیں اسے. تو اصل چیز یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس علم نہیں ہے, معاشرے کی صلاح صرف علم سے نہیں ہوگی, معاشرے کی صلاح کیا ہے؟ اس لیے ہم نے کہا امانت اور عدل, امر بالمعروف نہی عن المنکر, اور اپنے قول اور عمل میں بندہ سچا ہو, اس سے معاشرے کی اصلاح ہوگی. غیبت کو اللہ نے کیا فرمایا ہے؟ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے. ساتھیو غیبت پر آپ بڑی تقریریں سنتے ہوں گے, لیکن میں ایک حدیث آپ کے سامنے بیان کر دوں, شاید وہ حدیث کم لوگ بیان کرتے ہیں. امام خرائطی رحمہ اللہ
اپنی کتاب مساوی اخلاق میں علامہ البانی الصحیحہ میں نقل کرتے ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ صحابہ کرام کی یہ عادت مبارکہ تھی کہ جب وہ سفر میں جایا کرتے تھے تو دو آدمی تین آدمی مل کر کے اپنا سامان ایک ساتھ رکھتے تھے، تاکہ ہر آدمی اپنا سامان الگ الگ رکھے گا تو اس سے کیا ہوگا، پریشانی بڑھ سکتی ہے نا، لیکن تین چار آدمی ایک ساتھ اپنا سامان رکھیں، کھانے میں بھی آسانی ہوگی، وہ بھی سستا پڑے گا، لے اٹھانے میں بھی آسانی، ہر چیز میں آسانی ہوگی۔ تو کہا ایک سفر میں ہم جا رہے تھے اور ہمارے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے، اس سفر میں ابو بکر و عمر بھی موجود تھے، ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا سامان کھانے پینے کا ایک اونٹ پر تھا اور اس کی نگرانی ایک غلام کر رہا تھا، جہاں کہیں رکنا اور ٹھہر جانا ہوتا تو اپنے تھوڑا سا آرام کر لیتے، اتنی دیر میں غلام کھانا تیار کرتا، جب بیدار ہوتے تو کھانا کھاتے اور چل پڑتے تھے۔ کہا کہ ایک جگہ لوگ ٹھہرے، ابو بکر و عمر سو گئے تھوڑی دیر کے لیے اور اپنے غلام سے کہا کھانا تیار کرو، غلام نے کہا کہ کھانا تیار تو تھوڑی دیر میں ہو جائے گا، ہے کہ نہیں ہے، اور ابھی ایک گھنٹہ باقی ہے، لاؤ تھوڑی دیر ہم بھی آرام کر لیں۔ وہ بیچارہ لیٹا اور ایسی نیند آ گئی کہ وہ دونوں بیدار ہو گئے، ابھی یہ سو رہا ہے، وہ دونوں بیدار ہو گئے اور ابھی یہ سو رہا ہے۔ تو جب وہ دونوں بیدار ہوئے اور اسے سوتے دیکھا تو آپس میں ایک دوسرے سے کیا کہا، کہا کہ یہ حضرت تو اس طرح سو رہے ہیں جیسے کوئی اپنے گھر میں سوتا ہے، کیا کہا تھا، یہ تو ایسا سو رہا ہے جیسے کوئی اطمینان سے اپنے گھر میں سوتا، اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ پھر اس کو بیدار کیا اور کہا جاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، نبی کی خدمت میں جاؤ، ہم دونوں کا سلام کہو اور یہ کہہ دو کہ تھوڑا سا سالن دے دیجئے، ہم بھی جو سوکھی موکھی روٹی ہے اس کو ملا کر کھا لے اور ہم بھی چلے، اس لیے کہ اب تم پکانا شروع کرو گے تو تاخیر ہو جائے گی۔ وہ اللہ کا بندہ گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ابو بکر و عمر آپ سے سلام، آپ کو سلام کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا سالن دے دیجئے۔ آپ نے فرمایا جاؤ ان دونوں سے کہو کہ تم دونوں نے سالن کھا لیا ہے۔ ساتھیوں میں ضعیف حدیث بیان کرنے کا عادی نہیں ہوں، جب تک علماء کے اقوال اس کی صحت نہیں ہوتا میں بیان نہیں کرتا، تو جھوٹا قصہ میں نہیں بیان کرتا۔ تو آپ نے کیا بیان فرمایا، جاؤ ان دونوں سے کہو تم دونوں نے تو سالن کھا لیا ہے۔ وہ بیچارہ واپس آئے، کیا کر سکتا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اور کا نہیں ہے، اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تم دونوں نے کھرا سالن کھا لیا ہے۔ وہ دونوں پریشان ہو گئے، گھبرا گئے کہ ہم نے سالن کہاں کھایا اور کون کہہ رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ چنانچہ وہ ننگے پیر دونوں بھاگے بھاگے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، سلام کیا اور معذرت کے انداز میں پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما رہے ہیں کہ تم دونوں نے کھانا کھا لیا ہے، آخر ہم نے کھانا کب کھایا؟ تو آپ نے فرمایا تم نے اپنے بھائی کی غیبت کر کے جو اس کا گوشت کھایا ہے گویا تم نے کھانا کھا لیا ہے۔ حالانکہ غیبت کیا تھی، یہ ایسا سو رہا ہے جیسے، اور آج ہمارے یہاں یہ عام سی چیز ہے، آپ دیکھیے کسی مولوی صاحب کو گھر میں داخل ہو رہے ہیں، ہاں مولوی صاحب لمبی لمبی تقریریں تو کرتے ہیں لیکن ان کے بچے کو دیکھو کس قدر نالائق ہے، یہ بھی غیبت میں داخل ہے، انہیں اپنے گھر کی پرواہ نہیں ہے اور لوگوں کی اصلاح کی پرواہ ہے۔ ان کی بیوی کو ہم نے دیکھا تھا فلا سے باتیں کر رہی تھی، ہے کہ نہیں، لوگ مولوی صاحب ہیں یہ لوگوں کو دعوت دیتے ہیں کہ سادگی اختیار کرو، اور دیکھو تو مولوی صاحب کا کرتا ماشاءاللہ دیکھو کتنا اچھا ہے اور کیسے اس میں بٹن کیسے خوبصورت ہے، چمک رہے ہیں، ایسا لوگ کرتے ہی نہیں کرتے، یہ ساری چیزیں یہ بھی غیبت میں داخل ہیں، میں چھوٹی چھوٹی سے بیان فرما رہا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اپنے بھائی کی غیبت کر کے تم لوگوں نے سالن کھا لیا ہے، اور اسی پر بس نہیں، کہا والذی نفس محمد نفسی بیدی،
اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس کے گوشت کے ٹکڑے تمہارے دانتوں میں ابھی بھی دیکھ رہا ہوں۔ بھائی کے گوشت تم نے کھایا ہے، وہ تمہارے دانتوں میں بھی میں دیکھ رہا ہوں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو کہ ایک مومن کا مقام اللہ تعالی کے نزدیک کتنا اہم ہے کہ اس کی غیبت، اور یہی نہیں ہے، ایک مومن کو بے عزت کرنا اور اسے حقیر سمجھنا اس کو بھی اسلام جائز قرار نہیں دیتا ہے۔ بے عزت کرنا اور اس کو حقیر سمجھنا اس کو بھی اسلام جائز نہیں قرار دیتا ہے۔ وہ کیسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منا میں خطبہ دے رہے ہیں، حضرت ابو بکر روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری اور مسلم میں یہ حدیث ہے، منا میں آپ ہیں، آپ پوچھتے ہیں اے لوگوں یہ بتلاؤ یہ دن کون سا ہے؟ کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ کہا یہ یوم النہر نہیں ہے؟ کہا کہ ہاں۔ آپ نے فرمایا یہ کون سا شہر ہے؟ کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، اس لیے کہ لوگوں نے سمجھا کوئی اور نام رکھنا چاہتے ہیں۔ کہا یہ بلد حرام نہیں ہے؟ کہا کہ ہاں ہے۔ کہا تم لوگ جانتے ہو کہ یہ کون سا مہینہ، ایو بلد ہذا، اور کون سا شہر ہے یہ، یعنی کون سا مہینہ ہے یہ؟ صحابہ نے کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا یہ حرمت والا مہینہ نہیں ہے؟ کہا کہ سب کچھ ہے۔ آپ نے کیا بیان فرمایا؟ جس طریقے سے اس مہینے کی حرمت ہے، اس شہر کی حرمت ہے، اس دن کی حرمت ہے، ایسے ہی ایک مسلمان کی حرمت بھی ہے۔ ایک مسلمان کو، عزت کو اور مال کو اور اس کی جان کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر حرام قرار دیا کہ اسے بے عزت بھی نہیں کیا جا سکتا، اسے اپنے سے حقیر بھی نہیں سمجھا جا سکتا۔ آج ایک مولوی صاحب ہیں، ایک شیر صاحب ہیں، ایک مجلس کے متولی صاحب ہیں، ایک چھوٹا سا نمازی آ رہا ہوگا تو متولی صاحب کی خواہش ہوگی کہ وہ ہم سے سلام کرے، ہم اس سے احترام کیوں کریں؟ مولوی صاحب کی خواہش ہوگی کہ وہ ہمارا شاگرد ہے، وہ ہم سے سلام کرے، ہم اس سے سلام کیوں کریں؟ مالدار صاحب کی خواہش یہ ہوگی کہ وہ غریب ہم سے سلام کرے، ہم اس سے سلام کیوں کریں؟ کیوں ساتھی؟ یہ دل میں کیا جذبہ کام کر رہا ہے؟ اس لیے کہ اپنے کو اس سے جی کمتر اور حقیر سمجھ رہے ہیں۔ اور اگر اس نے سلام نہیں کیا، خود بھی سلام نہیں کیے اور ایسے گزر گیا تو کیا کہیں گے؟ دیکھو بڑا متکبر بن گیا ہے، آج کتنا گھمنڈ سے کام لے رہا ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے؟ لوگ اس میں مبتلا ہے کہ نہیں مبتلا ہے؟ یہی ہے اپنے بھائی کو حقیر سمجھنا۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کے دل میں ایک رائی کے ذرے کے برابر بھی کبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں کہا ہر آدمی یہ چاہتا ہے اس کا کپڑا اچھا ہو، اس کا جوتا اچھا ہو، اس کی ٹوپی اچھی ہو، اس کا جبہ اچھا ہو۔ آپ نے فرمایا یہ کبر نہیں ہے، کبر یہ ہے کہ بطر الحق وغمت الناس، حق کا انکار کرے اور لوگوں کو اپنے سے حقیر سمجھے۔ اسی لیے ساتھیوں جان لیجئے، مذاق کرنا جائز ہے، مذاق اڑانا جائز نہیں ہے۔ مذاق کرنا جائز ہے لیکن مذاق اڑانا جائز نہیں ہے۔ لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن۔ شیخ اذان دینے کا وقت ہے، بند کریں، نو دس تک ٹھیک ہے، اذان دلوا دیتے تاکہ لوگ حاضر ہوتے، جماعت کھڑی کر دیں گے، چلے ٹھیک ہے۔ یہ ٹھیک ہے ساتھیو، صرف پانچ منٹ اور میں آپ لوگوں کو لوں گا۔ ایک اور چیز ہے ساتھیو بڑی اہم ہے، ایک مسلمان کے بارے میں بدگمانی رکھنا۔ بدگمانی کیا چیز ہے؟ یعنی اسے بدنیت تصور کرنا، اس کے بارے میں یہ تصور رکھنا کہ وہ جھوٹا ہے ہم سے جو کہہ رہا ہے، اس کے بارے میں یہ رکھنا کہ ہمارے بارے میں برا خیال رکھتا ہے، اور یہ چیز ناجائز اور حرام ہے۔ مسلمان کی ایک عزت کو سمجھیے، یہ اس کی حرمت کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صراحت کے ساتھ اس کو حرام قرار دیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا۔ آج عجیب صورتحال ہے اور یہ کڑوا پھل ہے ساتھیوں، ایک شخص کا جو ابھی نیا نیا جذبات میں آیا ہے اور وہ طالب علم بنا ہے،
وہ اردو پڑھ کر کے کسی عالم کی تقریر کو سن کر کے ہدایت کے راستے پر آیا ہے، وہ کچھ اردو پڑھنے لگا، کچھ مسائل کو سیکھ لیا، توحید کے، طہارت کے، اس کے اس کے مسائل کو سیکھ لیا، لیکن مولوی صاحب سے اس کا کیا ہو گیا، تھوڑا سا امام مسجد سے اختلاف ہو گیا، مولوی صاحب اور کچھ بتاتے ہیں تو ان کے اوپر وہ یقین نہیں رکھتا، بلکہ ان کے بارے میں بدن ہو جاتا ہے کہ یہ مولوی صاحب ہماری بات، دین کی بات نہیں مان رہے ہیں. اور آج ایسا ہی ساتھیو یہ واقعہ پیش آیا، ایک مشرقی ہندوستان کے، ابھی میں وہاں سے ہو کر کے آیا ہوں، ایک امام صاحب نے یہ کہہ دیا کہ تراویح اگر کوئی پڑھاتا ہے تو اس کی اجرت لینا اس کے نزدیک کیا ہے، جائز، اس کی اجرت لینا جائز ہے. اب پیچھے اس کے کچھ لال بجکڑ بھی لوگ تھے جو اردو پڑھ کر کے عالم ہوئے تھے. ہمارے ہاں تو عجیب مسئلہ ہے نا، خاص طور ہمارے اہل حدیثوں میں صبح کو انسان اہل حدیث بنتا ہے، ظہر ہوتے ہوتے وہ عالم بن جاتا ہے، لوگوں سے بحث کرنا شروع کر دیتا ہے، فقہا سے بھی، مفتیوں سے بھی، علماء سے بھی، ہے نا، عصر ہوتے ہوتے وہ مفتی بن جاتا ہے وہ، اور مغرب تک لوگوں کے اوپر فتویٰ لگانا شروع کر دیتا ہے کہ یہ مشرک ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، یہ حدیث کو نہیں مانتا ہے، قرآن کو نہیں مانتا. یہ علم کی کمی کی دلیل ہے ساتھیو، ابھی اس کا علم پختہ نہیں ہے. ان کی مثال ابھی شیخ بیان کر رہے تھے، میں ذرا ایک آدھ منٹ میں بیان کر دوں. یہ برائی ہمارے ہاں اتنا عام ہے، اتنا عام ہے ساتھیو، کہ ان مولوی صاحب کے پیچھے کچھ لوگ پڑ گئے کہ نہیں، تم امامت کرتے ہو، امامت کا پیسہ لیتے ہو، تو الگ سے تمہارے لیے تراویح کا پیسہ لینا جائز نہیں ہے. کیوں بھائی؟ آج کل فتویٰ لوگ کہاں سے حاصل کرتے ہیں؟ کسی عالم سے نہیں، کہاں سے دیکھتے ہیں؟ شیخ گوگل سے، ہے نا. اور شیخ گوگل اتنے بڑے علامہ ہیں کہ کوئی چیز پوچھو خاموش نہیں ہوگے، ہے کہ نہیں شیخ؟ کوئی بات پوچھی ہو کبھی بھی خاموش نہیں، جواب دیں گے آپ کو الٹا ہے سیدھا. جبکہ امام مالک رحمہ اللہ کا حال کیا تھا، ایک آدمی ان کے پاس پہنچتا ہے اور 24 گھنٹے میں 40 مسئلوں کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ لا ادری، مجھے معلوم نہیں وہ کون ہے. اور ساتھیو یہ بہت بڑی خرابی ہے، ہم نہیں سمجھتے کس سے مسئلہ پوچھنا چاہیے. ہم ایک واعظ ہے، ایک مقرر ہے، اس سے مسئلہ پوچھنا شروع کر دیتے ہیں. سعودیہ میں ہم نے یہ دیکھا ہے، ایسے تقریر کرنے والے جن کی مجلس میں ہزاروں لوگ حاضر ہوتے ہیں، جب سوال جواب کا وقت آتا ان سے مسئلہ پوچھا جاتا تو کہتے ہیں بھائی میں مفتی نہیں ہوں، شیخ ارباز شیخ ابن عثیمین سے پوچھ لیں. اور آج ہمارے یہاں اردو پڑھ کر کے لوگ فتویٰ، اور صرف فتویٰ نہیں، لوگوں پر فتویٰ نافذ کرنا شروع کر دیتے ہیں، جیسا کہ ان لوگوں نے کہا. اب ان کے پیچھے پڑ چکے ہیں بیچارے، وہ بیچارے آ کر اسے شکایت کرتے ہیں میں کیا کروں، چھوڑ کے چلا جاؤں یہاں سے، یعنی اتنا تنگ کیا ان کو. جبکہ وہ شخص ہے بڑی نوکری کو، بڑی تنخواہ کو، اسے فیملی کوارٹر دیا جا رہا تھا بامبے میں، زیادہ تنخواہ دی جا رہی تھی، لیکن یہ چھوڑ کر کے وہاں پر رہ گیا کہ یہاں کی جماعت نہیں ہے، یہاں ہماری ضرورت ہے، اور اس جماعت نے ان کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے. یہ بدنی نہیں تو اور کیا چیز ہے؟ اگر نہیں تو ٹھیک ہے، کہ یہ شاید آپ سے سمجھ میں غلطی ہو رہی ہو، آپ سے سمجھ میں بھول ہو رہی ہے، حقیقت یہ ہے. امام شافعی رحمہ اللہ امام محمد ابن حسن شیبانی سے مناظرہ کرتے ہیں، دونوں علامہ ہیں اور کسی بات پر اتفاق نہیں ہوتا، لیکن کوئی کسی کے بارے میں بدل نہیں ہوتا ہے. تو علی کل حال اسی طریقے سے آخری بات بس کہہ کے ختم کرتا ہوں، کسی مومن کو گالی دینا بہت دور کی بات ہے، اس کے بارے میں برا گمان رکھنا بہت دور کی بات ہے، اس کا مذاق اڑانا بہت دور کی بات ہے، اس سے قطع تعلق کرنا بھی جائز نہیں ہے، اور ہمارے اعمال کی بربادی کا سبب ہے. معمولی بات پر ناراضگی ہو جاتی ہے، مان لیا آپ کو اس نے گالی دے دیا، ہم ناراض ہو گئے، ہم کیا کرتے ہیں جی؟ اس سے بات چیت بند کر، یہ معمولی گناہ ہے جی؟ صحیح مسلم کی وہ حدیث ہے کہ نہیں ہے؟ پڑھتے تو ہیں، لیکن ہم لوگ کتنا لوگ عمل کرتے ہیں اس کے اوپر؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پیر کے دن اور جمعرات کے دن بندوں کے نامائے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو معاف کر دیتا ہے، دو کو نہیں معاف کرتا ہے، ایک مشرک کو
اور ایک وہ شخص جس نے اپنے بھائی سے اختلاف کیا, لڑائی کی ہے اور اسے بات چیت بند کر دیا ہے, اس کے اعمال قبول نہیں کرتا اللہ تعالیٰ, نہ اس کے گناہ معاف کرتا. تو معمولی چیز نہیں ہے ساتھیو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو, باتیں بہت زیادہ ہیں, ایک مومن کے جو احترام ہونا چاہیے وقت نہیں ہے میں آپ کے سامنے رکھوں, صرف یہ کہنا تھا کہ ہمیں اور آپ کو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اور معاشرے کی اصلاح ہو تو معاشرے کی اصلاح کا پہلا معنی یہ ہے کہ ہمارے اور بھائی کے درمیان کیا تعلق ہے, وہ کیسے ہونا چاہیے. ایک مومن کے مقام کو چاہیے کہ ہم اور آپ پہچانیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے دل کو ایک دوسرے کے بارے میں صاف کرے, اللہ تعالیٰ مومن کے مقام کو پہنچانے کے ہمیں پہچانے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمارا آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول فرمائے, یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ تعالیٰ ان مسجد کو جن لوگوں نے منعقد کیا ہے اللہ تعالیٰ انہیں اخلاص کی اور احتساب کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی نیکیاں قبول فرمائے اور اس مجلس کو ہمارے آپ اور تمام مسلمانوں کے لیے خصوصاً جو لوگ سن رہے ہیں ان کے لیے مبارک بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.